बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। लोगों, अपने परवरदिगार से डरो कि क़यामत का ज़ल्ज़ला एक हादसा अज़ीम है। ए मुखातिब, जिस दिन तू उसे देखेगा उस दिन ये हाल होगा कि तमाम दूध पिलाने वाली औरतें अपने बच्चों को भूल जाएंगी और तमाम हमल वालियों के हमल गिर पड़ेंगे और लोग तुझको मदहोश नजर आएंगे। हालांकि वो मदहोश नहीं होंगे बल्कि अजाब देखकर मदहोश हो रहे होंगे। बेशक अल्लाह का अजाब बड़ा सख्त है। मैं रोज़े क़यामत की कसम खाता हूँ और नफ्से लव्वामा की कसम खाता हूँ कि सब लोग उठाकर खड़े किए जाएंगे, मगर इंसान चाहता है कि आइंदा भी खुदसरी करता चला जाए। पूछता है कि क़यामत का दिन कब होगा। सो जब आंखें चुंधिया जाएं और चाँद गहना जाए और सूरज और चाँद जमा कर दिए जाएं, उस दिन इंसान कहेगा कि कहाँ है भागने की जगह। कहीं नहीं, कोई जाए पना नहीं। उस रोज़ तुम्हारे परवरदिगार के पास ही तुम्हें जा ठहरना है। उस दिन इंसान को जो अमल उसने आगे भेजे और जो पीछे छोड़े होंगे सब बता दिए जाएंगे, बल्कि इंसान अपना गवाह खुद है, अगरचे उज़्र माजरत करता रहे। फिर जब सूर में एक बार फूंक मार दी जाएगी और ज़मीन और पहाड़ दोनों उठा लिए जाएंगे, फिर एक बार ही तोड़ फोड़ कर बराबर कर दिए जाएंगे, तो उस रोज़ हू पड़ने वाली यानी क़यामत हू पड़ेगी और आसमान फट जाए तो वो उस दिन कमज़ोर होगा और फरिश्ते उसके किनारों पर होंगे। और तुम्हारे परवरदिगार के अर्श को उस रोज़ 8 फरिश्ते अपने परों पर उठाए हुए होंगे। उस रोज़ तुम लोग सब पेश किए जाओगे, इस तरह कि तुम्हारी कोई पोशीदा बात छुपी न रहेगी। अब जिसका नामा अमाल उसके दाएं हाथ में दिया जाएगा तो वो दूसरों से कहेगा, लीजिए मेरा नामा अमाल पढ़िए। मुझको यकीन था कि मेरा हिसाबो किताब ज़रूर मिलेगा। बस वो शख्स मुराद को पहुँचेगा। और जिसका नामा अमाल उसके बाएं हाथ में दिया जाएगा तो वो कहेगा, ए काश मुझको मेरा नामा अमाल ना दिया जाता और मुझे मालूम ना होता कि मेरा हिसाब क्या है। ए काश मौत मेरा काम तमाम कर चुकी होती। आज मेरा माल मेरे कुछ भी काम ना आया, मुझसे मेरा इक़्तिदार जाता रहा। हुक्म होगा कि उसे पकड़ लो, अब उसे तोक पहनाओ और फिर दोज़ख की आग में झोंक दो। फिर जंजीर जिसकी लंबाई 70 गज है जकड़ दो। ये ना तो अल्लाह अज़मत वाले पर ईमान लाता था और ना फ़कीर को खाना खिलाने की तरकीब देता था। सो आज उसका यहाँ भी कोई दोस्त नहीं और ना उसके लिए कोई खाना है सिवाय ज़ख्मों के धोखे के, जिसको गुनहगारों के सिवा कोई नहीं खाएगा। जिस दिन आसमान ऐसा हो जाएगा जैसे पिघला हुआ तांबा और पहाड़ ऐसे जैसे रंगीन ऊन, और कोई दोस्त किसी दोस्त को ना पूछेगा, हालांकि एक दूसरे को सामने देख रहे होंगे। उस रोज़ गुनाहगार चाहेगा कि किसी तरह इस दिन के आज़ाद के बदले में सब कुछ दे दे, यानी अपने बेटे, अपनी बीवी और अपने भाई और अपना ख़ानदान जिसमें वो रहता था और जितने जितने आदमी ज़मीन पर हैं गर्ज सबको दे डाले, फिर अपने आप को अजाब से छुड़ा ले। लेकिन ऐसा हरगिज़ न होगा। और वो भड़कती हुई आग है, खाल उधेड़ कर कलेजा निकाल लेने वाली, और वो उन लोगों को अपनी तरफ बुलाएगी जिन्होंने दीने हक से एराज़ किया और मुंह फेर लिया और माल जमा किया, फिर उसे संभाल संभाल कर रखा। जब ज़मीन भूचाल से हिला दी जाएगी और ज़मीन अपने अंदर के बोझ निकाल फेंकेगी और इंसान कहेगा कि उसको क्या हुआ है, उस रोज़ वो अपने हालात बयान कर देगी, क्योंकि तुम्हारे परवरदिगार ने उसको हुक्म भेजा होगा। उस दिन लोग तरह तरह के होकर आएंगे ताकि उनको उनके अमाल दिखा दिए जाएं। तो जिसने ज़र्रा बराबर भी नेकी की होगी उसको देख लेगा, और जिसने ज़र्रा बराबर भी बुराई की होगी वो उसे देख लेगा। ये वो दिन है कि जब लोग लब तक ना हिला सकेंगे और ना उनको इजाज़त दी जाएगी कि उज़र कर सकें। उस दिन झुठलाने वालों की खराबी होगी। यही फैसले का दिन है कि जिसमें हमने तुमको और पहले लोगों को जमा किया है। अगर तुमको कोई दाव आता है तो मुझसे कर चलो। उस दिन झुठलाने वालों की खराबी होगी। हर शख्स को मौत का मज़ा चखना है और तुमको क़यामत के दिन तुम्हारे अमाल का पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। तो जो शख्स दोज़ख से दूर रखा गया और बहिश्त में दाखिल किया गया वो मुराद को पहुंच गया, और दुनिया की ज़िंदगी तो धोखे का सामान है। अलिफ लाम मीम रा, ये अल्लाह की किताब और कुरान रोशन की आयतें हैं। किसी वक्त काफिर लोग आरजू करेंगे, ए काश वो मुसलमान होते,
اے نبی ان کو ان کے حال پر رہنے دو کہ کھائیں پئیں اور فائدہ اٹھا لیں، اور لمبی لمبی آرزویں ان کو دنیا میں مشغول کیے رکھیں۔ آخر کار ان کو ان کا انجام معلوم ہو جائے گا، اور ہم نے ہر انسان کے نامہ اعمال کو بصورت کتاب اس کے گلے میں لٹکا دیا ہے، اور قیامت کے روز وہ کتاب اسے نکال کر دکھائیں گے، جسے وہ کھلا ہوا دیکھے گا۔ کہا جائے گا کہ اپنی کتاب پڑھ لے، تو آج اپنا حساب کرنے والا خود ہی کافی ہے۔ پھر ان فرشتوں کی قسم جو وحی لاتے ہیں، تاکہ عذر دور کر دیا جائے یا ڈر سنایا جائے کہ جس فیصلے کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا وہ ہو کر رہے گا، جب تاروں کی چمک جاتی رہے، اور جب آسمان میں شگاف پڑ جائیں، اور جب پہاڑ ریزہ ریزہ قطع اڑا دیے جائیں، اور جب پیغمبروں کے لیے وقت مقرر کر دیا جائے۔ بھلا ان کاموں میں تاخیر کس لیے کی گئی؟ فیصلے کے دن کے لیے۔ اور تمہیں کیا معلوم کہ فیصلے کا دن کیا ہے؟ اس دن جھٹلانے والوں کے لیے خرابی ہوگی۔ تو اے پیغمبر ان کو باطل میں پڑا رہنے اور کھیل لینے دو، یہاں تک کہ جس دن کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ دن ان کے سامنے عیاں موجود ہو۔ اس دن یہ قبروں سے نکل کر اس طرح دوڑیں گے جیسے کسی مقابلے کے نشان کی طرف دوڑے جا رہے ہوں۔ ان کی آنکھیں جھکی ہوں گی اور ذلت ان کے چہروں پر چھائی ہوگی۔ یہی وہ دن جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ قیامت کے روز نہ تمہارے رشتے ناتے کام آئیں گے اور نہ اولاد۔ اس روز وہی تم میں فیصلہ کرے گا، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس کو دیکھتا ہے۔ اور ہم قیامت کے دن انسان کے لیے ترازو کھڑی کریں گے، تو کسی شخص کی ذرہ برابر بھی حق تلفی نہ کی جائے گی، اور اگر رائی کے دانے کے برابر بھی کسی کا عمل ہوگا تو ہم اس کو بھی حاضر کر دیں گے، اور ہم حساب کرنے کو کافی ہیں۔ جس دن آسمان لرزنے لگے اور پہاڑ سچ مچ اڑنے لگے، تو اس دن جھٹلانے والوں کے لیے خرابی ہوگی جو بیکار باتوں میں پڑے کھیل رہے ہیں۔ جس دن ان کو آتش جہنم کی طرف دھکیل دھکیل کر لے جایا جائے گا، اور کہا جائے گا یہی وہ جہنم ہے جس کو تم جھٹلاتے تھے، اور یہ کہ قیامت آنے والی ہے، اس میں کچھ شک نہیں، اور اللہ سب لوگوں کو جو قبروں میں ہیں جلا اٹھائے گا۔ بس وہ تو ایک زور کی آواز ہوگی اور یہ اسی وقت دیکھنے لگیں گے اور کہیں گے ہائے ہماری کمبختی، یہی جزا کا دن ہے۔ کہا جائے گا ہاں، وہی فیصلے کا دن جس کو تم جھوٹ سمجھتے تھے۔ فرشتوں کو حکم ہوگا جو لوگ ظلم کرتے تھے اور ان کو اور ان کے ہم جنسوں کو اور جن کو وہ پوجا کرتے تھے سب کو جمع کر لو، یعنی جن کو اللہ کے سوا پوجا کرتے تھے، پھر ان کو جہنم کے راستے پر چلا دو۔ اور جس دن قیامت برپا ہوگی، گناہ گار نا امید ہو جائیں گے اور ان کے بنائے ہوئے شریکوں میں کوئی بھی ان کا سفارشی نہ ہوگا، اور وہ اپنے شریکوں سے منکر ہو جائیں گے۔ اور جس دن قیامت برپا ہوگی اس روز وہ الگ الگ فرقے میں ہو جائیں گے، تو جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے وہ بہشت کے باغوں میں خوشحال ہوں گے، اور جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں اور آخرت کی پیشی کو چھٹلایا وہ عذاب میں گرفتار کر لیے جائیں گے۔ قیامت تو آنے والی ہے، اس کے آنے میں کچھ شک نہیں، لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں رکھتے۔ ایک طلب کرنے والے نے عذاب طلب کیا جو نازل ہو کر رہے گا، یعنی کافروں پر، اور کوئی اس کو ٹال نہ سکے گا، جو بلندیوں والے اللہ کی طرف سے نازل ہوگا، جس کی طرف روح القدس اور دوسرے فرشتے چڑھتے ہیں، اور وہ نازل ہوگا جس کا طول 1000 برس ہوگا۔ تو تم کافروں کی باتوں کو حوصلے کے ساتھ برداشت کرتے رہو۔ لوگ اس دن کو دور سمجھتے ہیں، جبکہ ہماری نظر میں وہ بہت قریب ہے۔ جب آسمان پھٹ جائے گا اور جب ستارے جھڑ پڑیں گے اور جب سمندر ابل پڑیں گے اور جب قبریں اکھیڑ دی جائیں گی، تب ہر شخص معلوم کر لے گا کہ اس نے آگے کیا بھیجا اور پیچھے کیا چھوڑا۔ اے انسان، تجھ کو اپنے رب کریم کے بارے میں کس چیز نے دھوکہ دیا؟ وہی تو ہے جس نے تجھے بنایا، پھر تیرے اعضاء کو درست کیا اور تیری قامت کو معتدل رکھا، جس صورت میں چاہا تجھے جوڑ دیا۔ مگر افسوس کہ تم لوگ جزا کو جھٹلاتے ہو، حالانکہ تم پر نگہبان مقرر ہیں، یعنی معزز کاتبین۔ جو کچھ تم کرتے ہو وہ اسے جانتے ہیں۔ بے شک نیکوکار نعمتوں کی بہشت میں ہوں گے، اور بدکار دوزخ میں، یعنی جزا کے دن وہ اس میں داخل کیے جائیں گے اور ان سے چھپ نہ سکیں گے۔ اور تمہیں کیا معلوم کہ جزا کا دن کیسا ہے؟ پھر تمہیں کیا معلوم کہ جزا کا دن کیسا ہے، جس روز کوئی کسی کے کچھ کام نہ آ سکے گا، اور حکم اس روز صرف اللہ ہی کا ہوگا۔ بے شک یہ لوگ اس روز اپنے پروردگار کے دیدار سے اوڑ میں ہوں گے،
پھر یہ لوگ یقیناً دوزخ میں داخل کیے جائیں گے۔ پھر ان سے کہا جائے گا یہ وہی چیز ہے جس کو تم جھٹلاتے تھے، بکھیرنے والی ہواؤں کی قسم جو اڑا کر بکھیر دیتی ہے، پھر پانی کا بوجھ اٹھاتی ہے، پھر آہستہ آہستہ چلتی ہے، پھر اس چیز کو یعنی بارش کو تقسیم کرتی ہے کہ جو وعدہ تم سے کیا جاتا تھا وہ یقیناً سچا ہے، اور انصاف کا دن ضرور واقعہ ہوگا، اور آسمان کی قسم جس میں کئی راستے ہیں۔ اے اہل مکہ، تم اختلاف والی باتوں میں پڑے ہوئے ہو، اس سے یعنی عقیدہ آخرت سے وہی پھرتا ہے جسے اللہ کی طرف سے پھیر دیا جائے۔ اٹکل دوڑانے والے ہلاک ہوں جو بے خبری میں بھولے ہوئے ہیں، پوچھتے ہیں کہ جزا کا دن کب ہوگا؟ وہ دن ہوگا جب ان کو آگ میں عذاب دیا جائے گا، کہا جائے گا کہ اپنی شرارت کا مزہ چکھو، یہی تو ہے جس کے لیے تم جلدی مچایا کرتے تھے۔ جس دن تمام لوگ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوں گے، سن رکھو کہ بدکاروں کے نامہ اعمال سجین میں ہوں گے، اور تم کیا جانتے ہو کہ سجین کیا چیز ہے؟ ایک دفتر لکھا ہوا۔ اس دن جھٹلانے والوں کے لیے خرابی ہے، یعنی جو انصاف کے دن کو جھٹلاتے رہے، اور اس کو جھٹلاتا وہی ہے جو حد سے نکل جانے والا گناہگار ہے۔